बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्तन फ़वक्तन हम कन्फ्यूजन का शिकार हो जाते हैं। हालांकि कोई बड़ी बात, कोई बड़ा काम नहीं होता, लेकिन हम कन्फ्यूजन का शिकार हो जाते हैं। और ये भी होता है कि हमें बाद में कोई काम करके हम पछताते रहते हैं, गिल्ट फीलिंग्स होती रहती हैं। मसलन एक बंदा डायबिटिक है, उसने अपने आप को मना किया हुआ है कि मैंने मिठाई नहीं खानी, मैंने मीठी चाय नहीं पीनी, लेकिन वो पी जाता है। और फिर क्या होता है कि फिर परेशानी होती है। इसी तरीके से अगर कोई और खाने की चीज़ हमें हमारी सेहत को सूट नहीं करती और हम वक्ती तौर पे हम क्या करते हैं कि हम अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रख पाते, और उस लैक ऑफ कंट्रोल की वजह से हम वो काम कर जाते हैं कि जिस काम से हमने अपने आप को मना किया हुआ है, जिस काम की हमने अपने ऊपर पाबंदी लगाई हुई होती है, हम उस काम को कर जाते हैं और फिर हमें पछताना पड़ता है, हमें तकलीफ़ उठानी पड़ती है, हमें अज़ियत उठानी पड़ती है। इसी तरह ये जो हमारे रूल्स हैं, ये सिर्फ़ खाने के बारे में हमारे नहीं होते, बल्कि एक जो बाशऊर इंसान है, एक बाशऊर इंसान जो है, उसने ज़िंदगी के बेशुमार रूल्स बनाए हुए होते हैं। फ़लाँ बंदे से मिलना है, फ़लाँ बंदे से मैंने अवॉइड करना है। हम रूल्स बनाते हैं ना, और ये रूल्स हम कब बनाते हैं? हम रूल्स उस वक्त बनाते हैं जब पहली बार हमें कोई तलख़ तजर्बा होता है। जब पहली बार हमें कोई तलख़ तजर्बा होता है तो हम रूल्स बनाते हैं, और रूल्स हम बनाने का पर्पज़ ये होता है कि मुझे आइंदा ये तलख़ तजर्बा ना हो, या हमें किसी काम से फ़ायदा होता है। क्या होता है? हमें किसी काम से फ़ायदा होता है और हम ये चाहते हैं कि वो फ़ायदा हमें आइंदा भी होता रहे, तो फिर भी हम रूल्स बनाते हैं। और रूल्स बनाते हैं कि मुझे फ़र्ज़ कर लें, एक बंदा जो है उसको नींद का इश्यू है और वो अपने आप से ये बात कहता है कि मुझे आज के बाद 3 बजे शाम के बाद, 4 बजे शाम के बाद मुझे चाय नहीं पीनी। फ़र्ज़ कर लें, मैं मिसाल दे रहा हूँ। और फिर क्या होता है? फिर उसको जब वो 3 और 4 बजे के बाद चाय नहीं पीता तो उसको बेनिफिट होता है, उसकी नींद, उसको बेहतर नींद मिल जाती है। लेकिन किसी वजह से वो रूल की पाबंदी नहीं कर पाता, और जब वो रूल की पाबंदी नहीं करता तो फिर वही मसला। ठीक है। और इसी तरीके से एक बंदा फ़र्ज़ कर लें ये कहता है कि जी मैंने ज़्यादा स्पाइसी चीज़ें नहीं खानी, मेरी सेहत को फ़लाँ मसला, मेरी सेहत को, लेकिन फिर वो खा जाता है। अब यहाँ पे हमें एक काम करने की ज़रूरत है। और फिर मैं अर्ज़ कर रहा था कि ये जो रूल्स हमारे होते हैं, ये सिर्फ़ खाने पीने की चीज़ों के बारे में नहीं होते, या सिर्फ खाने पीने की चीज़ों के बारे में, ये तो हर एक काम के बारे में होते हैं। सोने और जागने के बारे में, नमाज़ पढ़ने के बारे में, किन से मिलना, किन से नहीं मिलना, किन से किस तरीके से मिलना, कितना, यानी उस पर हमने, किसी बंदे पे हमने कितना ट्रस्ट करना, और इस तरह के बेशुमार रूल्स होते हैं जो एक इंसान बनाता रहता है। और बनाता उसी वक्त है कि जब एक इंसान को कोई ना कोई बिटर एक्सपीरियंस, अमूमन हम ये रूल उस वक्त बनाते हैं कि जब हमें किसी तरह का कोई बिटर एक्सपीरियंस होता है, जब कोई हमें तल्ख़ तजर्बा होता है। तो भाई ये जो तल्ख़ तजर्बा है और ये जो हमारे ज़िंदगी के रूल्स हैं, आप यकीन करें, अगर तो हमने किसी तल्ख़ तजर्बे के बाद हमने कोई रूल बनाया, कोई अच्छा रूल बनाया, फ़र्ज़ कर लें आप ड्राइव करते हैं, आप मोटरसाइकिल चलाते हैं, आप गाड़ी चलाते हैं, आप रिक्शा चलाते हैं, और ज़ाहिर है कोई उसमें कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं ना जिससे फिर इंसान को पछताना पड़ता है। और बाज़ औक़ात तो ऐसी होती हैं कि पछतावा भी इंतहा दर्जे का होता है, फिर बंदा एक नहीं पूरी फैमिली पछताती है। अब इसके भी कुछ रूल्स होते हैं कि जी मैंने इतनी स्पीड लिमिट रखनी है, वगैरह वगैरह, कई बातें हो सकती हैं। मैंने गाड़ी को फ़िट रखना है, मैंने गाड़ी को किसी उसके हवाले नहीं करना है कि जिसको प्रॉपर्ली ड्राइविंग ना आती हो, मैंने कम उम्र बच्चे को जो है मोटरसाइकिल और गाड़ी, बेशुमार अच्छा रूल्स फिर वो भी होते हैं। एक रूल्स वो होते हैं कि जो हम रूल्स खुद बनाते हैं, और एक रूल्स वो होते हैं कि जो हमें बने बनाए सोसाइटी से मिल जाते हैं। मसलन हमें कोई रिश्तेदार तवज्जो दिलाता है कि जी आपका जो बेटा कम उम्र है, आप उसको मोटरसाइकिल और गाड़ी आप उसको ड्राइव ना करने दिया करें। ठीक है। और यहाँ पे भी हमें रूल बनाना चाहिए कि ये नहीं, और रूल ऐसा हो कि जो कह लें कि हमें नुकसान से बचाए।
اور نقصان سے نہ صرف یہ کہ ہمیں نقصان سے بچائے، بلکہ نہ صرف یہ کہ ہمیں نقصان سے بچائے بلکہ وہ ہمیں کہہ لیں کہ بلکہ وہ پریکٹیکیبل بھی ہو، قابل عمل بھی ہو۔ نہ صرف یہ کہ وہ ہمیں نقصان سے بچائے بلکہ وہ قابل عمل بھی ہو۔ بعض رولز ہم ایسے بناتے ہیں کہ وہ قابل عمل ہوتے ہی نہیں ہیں، ناٹ پریکٹیکیبل۔ ایسے رولز نہیں، مطلب یہ کہ رول کو اس انداز کے اندر بنائیں، پابندی اتنی اپنے اوپر لاگو کریں کہ جو قابل عمل ہو۔ ہاں، ایک رول یہ بھی ہوتا ہے، ایک رول تو یہ ہے نا کہ جناب فلاں مجھے لڑائی نہیں کرنی کہ جو مجھے نہیں کرنی۔ اچھا، ایک رول وہ ہوتا ہے کہ یار میں نے کسی ایسی جگہ پہ نہیں جانا کہ جہاں پہ لڑائی کا امکان ہو، ٹھیک ہے، اور یہ بھی بڑا اہم رول ہے۔ آپ سد ذریعہ جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں، تو بھائی یہ جو رولز ہیں یہ رولز بنائیں اپنی زندگی کے بارے میں، پہلے بھی ہوں گے۔ ہر ایک سمجھدار انسان جو ہے اس کی زندگی کے کچھ رولز ہوتے ہیں، اور جنہوں نے رولز اپنے نہیں بنائے ہوئے ان کو اپنے رولز بنانے چاہیے، ایک بات۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ رولز وہ بنائیں کہ جو قابل عمل ہوں۔ اور تیسری بہت اہم بات یہ ہے کہ ان رولز کی آپ پابندی کریں۔ ان رولز کی پابندی جو ہے وہ آپ کو مشکلات سے، پریشانیوں سے، ٹربل سے بچائے گی۔ ان رولز کی جو پابندی ہے وہ ہمیں کیا کرے گی؟ ہمیں ٹربل سے بچائے گی۔ ہم ٹربل سے بچنا چاہتے ہیں نا، یہ نہیں بچنا چاہتے؟ ہم ٹربل سے بچنا چاہتے ہیں، کون نہیں بچنا چاہتا ہے؟ ایوری بڈی وانٹ ٹو پروٹیکٹ ون سیلف فرام دا ٹربلس، لیکن اس کا طریقہ وہی ہے کہ ہم رولز بناتے جائیں، رولز کو سمجھداری سے بنائیں، اور رولز کے بارے بناتے ہوئے ہم سمجھدار لوگوں سے ڈسکس کر لیں۔ کوئی بھی رول ہم نے بنانا ہے، ہم سمجھدار لوگوں سے ڈسکس کر لیں، ہم ان سے پوچھ لیں کہ یار آپ ایسی سچویشن میں کیا کرتے ہیں، یا میں ایسی سچویشن اگر مجھے پیش آتی رہتی ہے میں کیا کروں۔ تو رولز کی پابندی پہ اپنے آپ کو آمادہ کریں، اور اس کے لیے ڈسپلن کی ایکسرسائزیں کریں، آپ جو بھی کریں، A to Z جو بھی آپ کریں، لیکن میک شور کہ جی آپ رولز کی پابندی کرتے ہیں۔ اور یہ جو رولز کی پابندی ہے وہ ہمیں ٹربل سے بچاتی ہے، ہمیں ٹربل سے بچنا ہے، اور یہ ٹربل سے ہمیں بچانے کے اندر جتنا رولز کی پابندی رول ادا کرتی ہے، اتنی کوئی بھی بات جو ہے وہ۔ اور پھر اس میں ایک چیز میں ایڈ کر دوں، اور وہ ایک چیز یہ ہے، یہ بھی ایک رول بنا لیں، اور یہ بڑا اہم، یعنی بعض ہوتے ہیں پرائم رولز ہوتے ہیں، بعض کیا ہوتے ہیں؟ پرائم رولز ہوتے ہیں، یا بعض بیسک رولز ہوتے ہیں۔ کیا ہوتے ہیں؟ بعض بیسک رولز ہوتے ہیں۔ ایک تو بیسک رول کا مطلب یہ ہے کہ وہ بہت ہی سالڈ قسم کا کوئی رول آپ نے مطلب وہ رول ہے، بہت ہی سالڈ قسم کا رول ہے۔ اور بہت ہی سالڈ قسم کا جو بیسک رولز ہیں ان میں سے ایک رول میں آپ کو یہ بتاتا ہوں، اور سچ پوچھیں تو یہ بیسک رولز میں سے بھی بیسک چیز بنے گی، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں ایموشنل نہیں ہونا۔ کیا کرنا ہے؟ ایموشنل نہیں ہونا، یعنی ہمیں کسی پہ غصہ نہیں کرنا۔ غصے میں انسان غلط فیصلے کرتا ہے، اور ہمیں کسی چیز کی اندھی تقلید، کسی چیز کی اندھی محبت بھی نہیں کرنی۔ نہ کسی چیز کو ہم اتنا چاہنے لگ جائیں کہ ہم اس کے لیے پتہ نہیں کیا اتنے اپنے آپ کو ذلت اور رسوائی کا جو ہے وہ شکار کر دیں، اور نہ ہی کہ ہم کسی یعنی چیز کے بارے میں اتنا جو ہے اس پہ کہہ لیں نفرت کرنا شروع کر دیں، غصہ کرنا شروع کر دیں کہ جی اس کے بعد ہم غصے کے اندر اندھے ہو جائیں۔ اور غصے کا اندھا پن جو ہے وہ بھی، غصے کا پیدا کردہ اندھا پن جو ہے وہ بھی ہمیں بے شمار مسائل، یہ دونوں بلائنڈنس ہیں۔ کیا ہیں؟ دونوں بلائنڈنس ہیں، ہمیں دونوں طرح کی بلائنڈنس سے اس سے بچنا ہے، یہ بیسک رول ہے۔ اور باقی جو رولز ہیں وہ بناتے ہیں ان کی پابندی کریں۔ اور رولز کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم رول کو بدل نہیں سکتے۔ کیا مطلب ہے؟ یہ بڑی اہم بات ہے۔ رول کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم رول کو بدل نہیں سکتے، لیکن اس مومنٹ میں ہم نے رول کو نہیں بدلنا۔ جب وہ موقع آ جائے اس وقت ہم نے رول کو نہیں بدلنا، کیونکہ جتنے بھی لوگ رول کو اپنے بنائے ہوئے رولز کو وائلیٹ کرتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اس وقت رول کو بدلتے ہیں، کوئی بہانہ، کوئی ایکسکیوز نکال کے اس وقت اس رول کو بدلتے ہیں۔ آپ نے اس وقت اس رول کو نہیں بدلنا۔ یو ڈونٹ ہیو ٹو چینج دیٹ رول ایٹ دیٹ مومنٹ۔ اس وقت رول کو نہیں بدلنا، لیٹر آن اس کو جب بندہ کول مائنڈڈ ہو، جب بندہ فری ہو، اس وقت بندہ چینج کر سکتا ہے۔ چینج کیا کرنا ہوتا ہے؟ اس کو امپروو کرنا ہوتا ہے، اپ گریڈ کرنا ہوتا ہے، اس وقت بندہ کر سکتا ہے۔ لیکن ان دا ہیٹ آف دا مومنٹ، کہ جب آپ وہ بالکل عین موقع آپ کے سر کے اوپر آ گیا،
آپ کہیں یار میں نے اس رول کو چینج کرنا ہے، اس وقت اس رول کو آپ بالکل نہ چینج کریں، بالکل نہ چینج کریں۔ تھینک یو۔